नाज़रीन आदाब, 9 अगस्त 2023 मुताबिक 21 मुहर्रम के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ मूसी रज़ा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के ख़ास हिस्से। मणिपुर तशद्दुद मामले पर अपोजिशन पार्टियों ने मरकज़ी हुकूमत के खिलाफ पार्लियामेंट में तहरीक अदम एतमाद पेश किया था, जिसको मंजूरी मिल गई थी। कांग्रेस ने मंगल के रोज़ कहा कि मणिपुर में तशद्दुद के मामले पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी की खामोशी तोड़ने के लिए अपोजिशन को लोकसभा में हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पेश करने का कदम उठाना पड़ा, क्योंकि वज़ीर आज़म का बयान हुकूमत के किसी वज़ीर के बयान से ज़्यादा मानी खेज़ होता है। तहरीक पर बहस के दौरान अपोजिशन के अरकान ने मणिपुर के वज़ीर आला एन बीरेन सिंह पर हालात को काबू करने में नाकाम होने का इल्ज़ाम लगाते हुए फौरी तौर पर बर्खास्त करने का मुतालबा किया। वहीं कांग्रेस लीडर राहुल गांधी अपनी रुकनीत बहाल होने के दूसरे दिन मंगल को लोकसभा में पेश हुए, लेकिन कयास आराइयों के बरअक्स उन्होंने पहले दिन हुकूमत के खिलाफ तहरीक अदम एतमाद पर बहस में हिस्सा नहीं लिया। बताया जा रहा था कि मिस्टर गांधी मंगल को तहरीक अदम एतमाद पर बहस में हिस्सा लेने वाले थे, लेकिन आखिरी वक्त में स्पीकर को तब्दील कर दिया गया और मिस्टर गोगोई ने पार्टी की तरफ से बहस शुरू की। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने पार्लियामेंट के मानसून इजलास के 14वें दिन भारतीय जनता पार्टी की पार्लिमानी पार्टी के इजलास से खिताब करते हुए कहा कि अपोजिशन अदम एतमाद से भरी हुई है और उनकी तहरीक अदम एतमाद यही जाहिर कर रही है। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ऐवान में तहरीक अदम एतमाद पर 18 घंटे की बहस के बाद जवाब देंगे। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की टीम आज छठे दिन ज्ञानवापी कॉम्प्लेक्स का सर्वे करने पहुंची, जहां आज गुंबद की नक्शोनिगारी की कार्बन कॉपी तैयार की जानी थी। टीम ने तामीराती काम और पेंटिंग से मुतालिक शवाहिद इकट्ठे किए, पेंटिंग में इस्तेमाल होने वाले मवाद का नमूना लिया। गुंबद की लंबाई और चौड़ाई कागज पर खींची गई। सर्वे टीम और अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी के जिम्मेदारान गुंबद पर गए और हर जगह चेक किया। तस्वीर, वीडियोग्राफी, मैपिंग और स्कैनिंग जदीद टेक्नोलॉजी की बुनियाद पर की गई। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने ज्ञानवापी इहाते में गैर हिंदुओं के दाखिले पर पाबंदी लगाने के मुतालबे के साथ दाखिल की गई मफाद आम्मा की अर्जी को वापस ले जाने की बुनियाद पर खारिज कर दिया है। एक और खबर के मुताबिक उत्तर प्रदेश हुकूमत ने मानसून सेशन के दूसरे दिन रियासत के जिला मुरादाबाद में साल 1980 में होने वाले फिरके वाराना फसादात की इंक्वायरी रिपोर्ट असेंबली के 2 ऐवानों में पेश की। इस फसाद में 83 लोग मारे गए थे, जबकि 112 अफराद जख्मी हुए थे। फसादात की रिपोर्ट असेंबली में पेश होने पर समाजवादी पार्टी रियासत की बीजेपी हुकूमत पर हमलावर हो गई। समाजवादी पार्टी के रियासती सदर नरेश उत्तम पटेल ने कहा, मुरादाबाद फसादात की रिपोर्ट महंगाई, बेरोजगारी जैसे मसाइल से तवज्जो हटाने के लिए पेश की गई है। केरला के वजीर आला पिनाराई विजयन ने मंगल के रोज रियासती असेंबली यूनिफॉर्म सिविल कोड के खिलाफ एक करारदाद पेश की, जो इत्तेफाक राय से पास भी हो गई। मरकजी हुकूमत ने मुल्क में यकसा शहरी कानून नाफिज करने का मंसूबा बनाया है, लेकिन इसके खिलाफ पूरे मुल्क में आवाज उठ रही है। खुसूसन अक़लियती तबका इस कानून को लेकर तशवीश में मुब्तला है। ऐसे में केरला असेंबली में यूसीसी के खिलाफ करारदाद पास होना काफी अहम तस्वुर किया जा रहा है। उमेश पत्र कत्ल वारदात में शहजोर लीडर साबिक एमपी अतीक अहमद की बीवी शाइस्ता परवीन के बाद उनके खास करीबी माने जाने वाले गुड्डू मुस्लिम को अदालत के हुक्म पर मंगल को मफरूर करार दे दिया गया। ज़राए के मुताबिक मुकर्ररा वक्त तक अदालत में सरेंडर न करने की सूरत में दफा 82 के तहत उसके घर को कुर्क करने की कार्रवाई की जाएगी। उत्तर प्रदेश के नायब वजीर आला ब्रजेश पाठक ने मंगल को महकमा सेहत के आला अफसरान के साथ एनेक्सी भवन में मुनक़िदा मीटिंग में कहा कि पीएससी सीएससी में आने वाले मरीजों को टेस्ट किए बगैर दूसरे अस्पतालों में रिफ़र न किया जाए और बगैर नोटिस के गैर हाजिर मेडिकल अफसरान के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। सेहत के मरकज़ों पर शाम 5 बजे के बाद भी डॉक्टर्स तैनात रहें। तमाम ज़िला अस्पतालों, सीएससी, पीएससी, ज़ैली मराकज़ और फलाह बहबूद के मराकज़ में डॉक्टरों और पैरामेडिकल वर्कर्स की हाज़िरी को लाजमी तौर पर दर्ज किया जाए। उन्होंने कहा कि अगर कोई अफसर या मुलाजिम बगैर बताए गैर हाजिर रहे तो उसके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती लैंग्वेज यूनिवर्सिटी को बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने 5 साला BA LLB और 3 साला LLB कोर्सेज करने की इजाज़त दे दी है। इस मौके पर यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर प्रोफेसर NB सिंह ने खुशी का इजहार करते हुए कहा कि यह यूनिवर्सिटी के लिए एक अहम पेशरफ्त है। डीन फैकल्टी ऑफ लीगल स्टडीज़ प्रोफेसर मसूद आलम ने बताया कि कई बरसों से BA LLB और LLB में दाखिले के ख्वाहिशमंद उम्मीदवारों की जानिब से मुतालबा किया जा रहा था, जिसको देखते हुए बार काउंसिल ऑफ इंडिया ने वाइस चांसलर प्रोफेसर NB सिंह की ज़ेर निगरानी इस कोर्स को चलाने की इजाज़त दी है। उन्होंने बताया कि दिलचस्पी रखने वाले उम्मीदवार दाखिला पोर्टल पर जाकर अपना इंदराज करवा सकते हैं। उत्तर प्रदेश
کے پارلیمانی امور کے وزیر سریش کمار کھنہ نے منگل کو اسمبلی کو بتایا کہ حکومت سائبر کرائم سے جڑے معاملوں سے بخوبی نمٹ رہی ہے۔ سال 2022 سے مارچ 2023 کے درمیان 7,500 سے زیادہ سائبر مجرمین کے خلاف قانونی کارروائی کی گئی ہے اور 90 کروڑ روپے کی وصولی بھی کی گئی ہے۔ وقفہ سوال کے دوران سماجوادی پارٹی رکن اتل پردھان کے سائبر کرائم کو روکنے کے لیے حکومت کے ذریعے کیے جا رہے اقدام کے بارے میں ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے انہوں نے کہا کہ سائبر کرائم ہر سال 2 سے 3 گنا کی شرح سے بڑھ رہے ہیں، لیکن سائبر کرائم پر روک لگانے کے لیے حکومت کے مداخلت کے اہم نتائج بھی سامنے آ رہے ہیں۔ الہ آباد ہائی کورٹ نے اتر پردیش میں ذات پر مبنی مردم شماری کرانے کے مطالبے سے متعلق عرضی پر ریاستی حکومت سے 4 ہفتوں کے اندر جواب طلب کیا ہے۔ یہ فیصلہ جسٹس MC ترپاٹھی اور جسٹس پرشانت کمار کی ڈویژن نے گورکھپور کے سماجی کارکن کالی شنکر کی عرضی پر دیا ہے۔ عرضی گزار کا کہنا ہے کہ SC اور ST کی مردم شماری کی گئی ہے وہ بالترتیب 15 اور 17% ہیں، جن کو آبادی کے حساب سے سہولیات بھی دی جا رہی ہیں، لیکن OBC کی ذات پر مبنی مردم شماری دہائیوں سے نہیں کی گئی ہے۔ اس لیے OBC کی ذات پر مبنی مردم شماری کی جانی چاہیے تاکہ صحیح تعداد کا پتہ چل سکے اور انہیں سرکاری اسکیموں کا فائدہ بھی مل سکے۔ سٹی مونٹیسری اسکول مہانگر کیمپس کے زیر اہتمام 4 روزہ بین الاقوامی تاریخ اور شہریات کا تہوار ریفلیکشن 2023 آج شام کانپور روڈ آڈیٹوریم میں تقسیم انعامات کے ساتھ اختتام پذیر ہو گیا۔ رنگا رنگ تعلیمی ثقافتی پروگراموں کے درمیان منعقدہ انعامات کی تقریب میں ہندوستان اور بیرون ملک سے جیتنے والے طلبہ کو شیلڈز، میڈلز اور سرٹیفکیٹ سے نوازا گیا۔ بھون بھگوان داس پروہت ودیا مندر ناگپور کے طلبہ کی ٹیم نے ریفلیکشن 2023 کی مجموعی چیمپئن شپ جیتی، جبکہ نالندہ انٹرنیشنل اسکول وڈودرا گجرات کی طلبہ ٹیم رنر اپ رہی۔ پروگرام کا آغاز تمام مذاہب اور عالمی امن کے لیے دعا سے ہوا۔ CMS کے بانی ڈاکٹر جگدیش گاندھی نے سبھی طلبہ کو مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ یہ بین الاقوامی میلہ پوری انسانیت کی فلاح و بہبود کے لیے نوجوان نسل کو تحریک دینے میں کامیاب رہا ہے۔ نامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق روس نے مشرقی یوکرین کے شہر پر میزائل حملہ کیا ہے، جس کے نتیجے میں رہائشی عمارتوں سمیت کئی عمارتوں کو شدید نقصان پہنچا اور 7 افراد ہلاک بھی ہو گئے۔ رپورٹ کے مطابق حملوں کے بعد ریسکیو اہلکار تباہ شدہ عمارتوں کے ملبے میں امدادی سرگرمیوں میں مصروف نظر آئے۔ حملے کا شکار شہر مشرقی فرنٹ لائن سے صرف 50 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے، جہاں روس کی جانب سے کنٹرول حاصل کرنے اور یوکرین کے حملوں کو پسپا کرنے کا دعویٰ کیا جا رہا ہے۔ فوجی انتظامیہ کے سربراہ نے بتایا کہ 40 منٹ کے فرق سے 2 میزائل داغے گئے، جس کے نتیجے میں رہائشی عمارتوں، ایک ہوٹل، دکانوں اور انتظامیہ کی عمارتوں کو نقصان پہنچا۔ بنگلہ دیش میں قرآن پاک کے درجنوں نسخوں کو نظر آتش کیے جانے کے بعد ہزاروں مشتعل افراد نے مظاہرہ کیا، جس کے نتیجے میں متعدد پولیس اہلکار زخمی ہو گئے۔ رپورٹ کے مطابق پولیس نے بتایا کہ جب مشتعل ہجوم نے قرآن پاک کی بے حرمتی کے الزام میں 2 افراد پر حملہ کرنے کی کوشش کی تو پولیس نے اتوار سے پیر کی رات تک کم از کم 10,000 افراد کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کا استعمال اور ربڑ کی گولیاں چلائیں۔ اس دوران جھڑپوں میں 14 پولیس اہلکار زخمی ہوئے۔ اس حوالے سے پولیس نے اپنا موقف یہ بتایا کہ قرآن پاک کے نسخے اس لیے نظر آتش کیے گئے تھے کیونکہ وہ بہت پرانے تھے اور ان میں سے کچھ میں پرنٹنگ کی غلطیاں بھی تھیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے وائس چیئرمین شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ جو بھی ہو جائے عمران خان پارٹی کے سربراہ رہیں گے۔ رپورٹ کے مطابق اسلام آباد میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے شاہ محمود قریشی نے چیئرمین کی غیر موجودگی میں پارٹی کے معاملات کو دیکھتے ہوئے کہا کہ عمران خان پارٹی کے سربراہ رہیں گے چاہے جو بھی ہو جائے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان نے PTI کی بنیاد ڈالی ہے اور بانی ہونے کے ناطے وہ ہمیشہ پارٹی کے سربراہ رہیں گے۔ انہوں نے کہا کہ اس وقت میاں شہباز شریف پاکستان مسلم لیگ نون کے صدر ہیں، لیکن پارٹی کو نواز شریف اس کے قائد کے طور پر چلا رہے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کو وہ پروٹوکول نہیں دیا گیا جس کے وہ حقدار ہیں۔ ہم نے اس معاملے کو سپریم کورٹ کے سامنے اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ یورپی یونین کو چینی برآمدات میں 20.6% ریکارڈ کمی واقع ہوئی ہے۔ بیجنگ نے موجودہ صورتحال میں بہتری لانے کا وعدہ کرتے ہوئے نئی مشکلات اور چیلنجوں سے بھی خبردار کیا۔ چینی برآمدات رواں برس جولائی میں 3 سال سے زائد کے عرصے میں اپنی سب سے کم ترین سطح پر رہیں۔ بیجنگ کے سرکاری اعداد و شمار کے مطابق عالمی سطح پر مانگ میں کمی کی وجہ سے غیر ملکی منڈیوں میں چینی مصنوعات کی فروخت جولائی میں 14.5% کم ہو گئی۔ چینی کسٹم اتھارٹی کے مطابق رواں سال کے پہلے 7 مہینوں میں یورپی یونین اور امریکہ کو کی جانے والی برآمدات میں 20.6% کمی واقع ہوئی ہے۔ کووڈ-19 کی عالمی وبا کے آغاز پر 2020 کے پہلے 2 ماہ میں برآمدات میں ریکارڈ کمی ہوئی تھی اور معیشت کا پہیہ رک گیا تھا۔ اس کے بعد سے رواں برس جولائی میں چینی درآمدات سب سے زیادہ گراوٹ کا شکار ہوئی ہیں۔ دنیا بھر کے سینکڑوں یہودی ماہرین تعلیم کے ایک بیان میں فلسطینی اراضی پر اسرائیل کا دہائیوں سے جاری
قبضہ ایک نسل پرست حکومت قرار دیتے ہوئے اعلامیہ جاری کیا گیا ہے۔ آن لائن شائع ہونے والے اس اعلامیہ میں 417 یہودی ماہرین تعلیم نے دستخط کیے ہیں، جن میں زیادہ تر امریکہ اور اسرائیل میں آباد پروفیسر ہیں۔ بیان میں اس بات پر زور دیا گیا ہے کہ فلسطینی عوام تقریباً تمام بنیادی حقوق سے محروم رکھے گئے ہیں اور وہ ایک نسل پرستانہ حکومت کے تحت زندگی گزار رہے ہیں۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ فلسطینیوں کو مسلسل تشدد کا سامنا ہے۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔